अस्सलाम वालेकुम, हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज हफ्ता 16 मार्च है। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे सिंध पुलिस के आईजी रिफत मुख्तार राजा और खुद सूबाई वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार का साजिशी अनासिर के खिलाफ मुत्तहिद होने का इंकिशाफ हुआ है। ये साजिशी अनासिर कौन हैं और वो क्या चाहते हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। आईजी और खुद सूबाई वजीर दाखिला का एक पेज पर होना क्यों जरूरी है। दोनों में अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप कायम हो चुकी है, जिसके नतीजे में 13 डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज के ट्रांसफर पोस्टिंग के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। कराची के तीनों जोनल डीआईजीस और खुद हैदराबाद, सक्खर, लड़काना, मीरपुर खास के डीआईजीस और कुछ आईजी के स्टाफ ऑफिसर समेत एडिशनल आईजीस के ट्रांसफर पोस्टिंग के अहकामात भी चंद रोज में कर दिए जाएंगे। आईजी की जानिब से खुद सूबाई वजीर दाखिला को पीर वाले रोज जो है वो इनवाइट किया गया है सीपीओ में आने के लिए, जहां पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर जो है वो दिया जाएगा। अब इस सिलसिले में कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त सिंध पुलिस में जो ट्रांसफर पोस्टिंग का जो पीरियड है वो इंतहाई खुश असलूबी से जो है वो शुरू कर दिया गया है और अब तक जो है एक एक करके तकरीबन कोई 20 के करीब डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज के ट्रांसफर पोस्टिंग के अहकामात जारी कर दिए गए हैं, जिससे ये जाहिर होता है कि खुद सूबाई वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार और खुद आईजी सिंध रिफत मुख्तार राजा के माबैन गुड वर्किंग रिलेशनशिप कायम हो चुकी है। इन दोनों के दरमियान ताल्लुकात का मुअस्सर होना, बेहतर होना उन अनासिर की मौत के मुतरादिफ है जो कि इस वक्त साजिशों में मसरूफ हैं सिंध पुलिस के आईजी को नाकाम बनाने के गर्ज से। वो अफसरान जो कि खुद किसी न किसी तरीके से सिंध पुलिस के आईजी बनने के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश किसी भी वजह से जब पूरी न हो सकी तो अब यकीनन उनकी जानिब से जो है वो हस्ब रिवायत जो जवाबी कार्रवाइयाँ माजी में होती रही हैं रद्द अमल के तौर पर, उसी किस्म की कार्रवाइयों का इम्कान है खुद आईजी और सूबाई वजीर दाखिला के माबैन ताल्लुकात को खराब करने की शिकल में। लेकिन कहा यह जा रहा है कि आईजी रिफत मुख्तार राजा जो है वो सिंध पुलिस की बेहतरी के लिए जो है वो किसी भी हद तक जो है अपने ताल्लुकात को बेहतर बना सकते हैं। यही वजह है कि किस किस्म के अहकामात होने जो है वो सूबाई वजीर दाखिला के ऑफिस से हो या किसी और घर से कोई भी उन्हें हुक्म आता है ट्रांसफर पोस्टिंग के हवाले से, तो वो आंख बंद करके जो है वो ऑर्डर जारी कर देते हैं। अब कहा यह जा रहा है कि आईजी सिंध ही की जानिब से सूबाई वजीर दाखिला को इनवाइट कर दिया गया है। पीर वाले रोज जो है वो सीपीओ आ रहे हैं, 2:30 बजे दिन जो है वो उनका इस्तकबाल किया जाएगा सीपीओ में सूबाई वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार का। कहा यह जा रहा है कि उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर जो है वो इंतहाई तारीख साज तरीके से दिए जाने का प्लान बनाया गया है और जहां खुद सूबाई वजीर दाखिला जो है एक बहुत ही अहम तरीन लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग को हेड भी करेंगे, जहां पर वो अपनी हुकूमत की पॉलिसी का ऐलान करेंगे कि वो सिंध पुलिस से क्या चाहते हैं, उनकी क्या ख्वाहिश है कि सिंध पुलिस किस किस्म के कारनामे सर अंजाम दे। वो अपनी पॉलिसी बयान जो है वो देंगे सिंध पुलिस के आईजी की सरबराही में जो इजलास होगा, जिसमें सिंध के तमाम डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज, डीआईजीज, एडिशनल आईजीज शामिल होंगे।
کہا یہ بھی جا رہا ہے، اطلاع یہ بھی ملی ہے کہ جو اس وقت 25 کے قریب جو ڈی ایس پی ایس پی کے عہدے پہ پرموٹ کیے گئے ہیں، ان تمام کو جو ہے وہ ان کی بیج لگانے کی تقریب منعقد کی جائے گی، اور خود صوبائی وزیر داخلہ اپنے دست مبارک سے آئی جی سندھ کے ساتھ مل کر جو ہے وہ ہر ڈی ایس پی کو چاند تارہ ان کے شولڈر پر لگا کے انہیں مبارکباد دیں گے۔ اسی طریقے سے جو انسپکٹر سے جو ڈی ایس پی بنے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ سٹار لگائیں گے، اور اس کے علاوہ جو ابھی حال ہی میں 29 جو ڈی ایس پی نئے اپائنٹ ہو چکے ہیں، جن کی پاسنگ آؤٹ پریڈ اسلام آباد میں ہو چکی ہے، جن کا تعلق سندھ سے ہے، ان سے بھی آئی جی کی موجودگی میں خود صوبائی وزیر داخلہ ملاقات کریں گے۔ ان کے ہمراہ 17 دوسرے جو اے ایس پی ہیں ان کی بھی جو ہے وہ میٹنگ ہے، خود صوبائی وزیر داخلہ اس کو ہیڈ کریں گے، اور صوبائی وزیر داخلہ انہیں بریفنگ دیں گے سندھ پولیس کی کارکردگی کے حوالے سے، اور خود صوبائی وزیر داخلہ اور ان کی حکومت پولیس سے کیا چاہتی ہیں، ان کے کیا اہداف ہیں، وہ ان کے کیا ٹارگٹ ہیں جو پولیس سے وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی پالیسی جو ہے وہ پولیس پر واضح کر دیں گے۔ اس طریقے سے پیر کا دن جو ہے وہ اچھا خاصا گہما گہمی ہوگی سی پی او میں۔ اس سلسلے میں آئی جی سندھ رفت مختار راجہ نے جو ہے وہ تمام اسٹاف آفیسر کو جو ہے وہ تیاری کرنے کے احکامات پہلے ہی جاری کر دیے ہیں، اور سندھ کے تمام ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز، تمام ڈی آئی جیز اور کراچی کے تمام زونل ڈی آئی جیز، ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز جو ہے وہ اس اجلاس میں شریک ہوں گے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع کا۔ ناظرین، اس صورتحال سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایک جو سموتھ ٹرانزیکشن جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے سندھ پولیس میں۔ آئی جی کا معاملہ حل ہو چکا ہے، اب کوئی نیا آئی جی نہیں آئے گا، بلکہ رفت مختار راجہ ہی بدستور جو ہے سندھ پولیس کے آئی جی کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دیتے رہیں گے۔ یہ نہیں معلوم ہو سکا کہ کوتوالے شہر یعنی کہ خادم رند جو ہے وہ اپنی پوسٹ پر بدستور کام کرتے رہیں گے، یا کہ ان کی جگہ کسی اور کی پوسٹنگ ایز اے کوتوال کے ہونے جا رہی ہے۔ یہ پتہ نہیں چلا ہے، یہ بھی 1-2 دن میں اس کا بھی فیصلہ کر لیا جائے گا۔ اور کچھ دوسرے جو زونل ڈی آئی جیز کراچی کے ہیں، ان کی تبدیلی ہو، یا پھر خود حیدرآباد سکھر لاڑکانہ میرپور خاص کی جو ڈی آئی جیز ہیں ان کی تبدیلی جو ہے وہ بھی آئندہ 48 گھنٹوں میں جو ہے وہ کیے جانے کا امکان ہے۔ ناظرین، کیوں صوبائی وزیر داخلہ اور سندھ پولیس کے آئی جی میں گڈ ورکنگ ریلیشن شپ کا ہونا ضروری ہے؟ کیوں اسے جو ہے پولیس کی کارکردگی کے لیے ایک مؤثر ترین ٹونک کہا ہے؟ کیونکہ یہ دونوں جو ہے وہ گاڑی کے 2 پہیے ہیں۔ اگر وزیر داخلہ اور آئی جی ایک پیج پہ نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پولیس کی کارکردگی کسی بھی صورت میں بہتر نہیں ہو سکتی، اور وہ جو شرارتی عناصر ہیں، سازشی عناصر ہیں، انہیں اپنا کھیل کھیلنے کا موقع مل جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ صوبائی وزیر داخلہ اور خود آئی جی سندھ جو ہے وہ سازشی عناصر کی حرکتوں کو، ان کی چالوں کو، ان کی عیاریوں کو، ان کی مکاریوں کو ناکام بنانے کے لیے جو ہے وہ اس وقت دونوں ایک پیج پر ہیں، اور دونوں میں بہت ہی اچھی ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو چکی ہے، جس کا زندہ ثبوت جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں جو ہے ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز کے ٹرانسفر پوسٹنگ کے آرڈر کا اجرا ہے۔ اس سے قطع تعلق کہ اس میں کون کیسا ہے، کس کی پوسٹنگ کیسی ہوئی، لیکن یہ تمام تر ٹرانسفر پوسٹنگ انتہائی خاموشی کے ساتھ کر دیے گئے ہیں۔ جتنی تعداد میں یہ ٹرانسفر پوسٹنگ کیے گئے ہیں، اتنی تعداد میں اور بھی جو ہے ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز کے ٹرانسفر پوسٹنگ ہونے جا رہے ہیں۔ جن ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز کے پوسٹنگ اس وقت کیے گئے ہیں، یہ بھی پیر والے دن جو ہے انہیں بھی صوبائی وزیر داخلہ نے مدعو کیا ہے۔ ان کے ساتھ بھی جو ہے صوبائی وزیر داخلہ جو ہے آئی جی سندھ رفت مختار راجہ کی موجودگی میں
اہم ترین اجلاس کریں گے اور انہیں یہ باور کروائیں گے کہ ان کی پوسٹنگ کیوں ان ڈسٹرکٹس میں کروائی گئی ہیں، ان سے جو ہے صوبائی وزیر داخلہ یا سندھ پولیس کے آئی جی کیا چاہتے ہیں، ان سے وہ کون سے ٹارگٹ ہیں جو کہ اچیو کرنے کے لیے جو ہے وہ ان کی پوسٹنگ خاص طور سے انہی ڈسٹرکٹوں میں کروائی گئی ہے جہاں پر جو ہے وہ اس وقت کرائم کا ریشو جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہا ہے۔ اس طریقے سے یہ بھی ایک پہلی دفعہ جو ہے یہ ایک واقعہ ہوگا کہ جس میں جن کی پوسٹنگ کی گئی ہے، پوسٹنگ کرنے والوں کی جو ہے ان کو چارج لینے سے پہلے خود صوبائی وزیر داخلہ سے سی پی او میں بریفنگ لینے کی تاکید کی گئی ہے۔ تو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ ان دونوں کا جو ہے آئی جی کا اور خود صوبائی وزیر داخلہ کا جو ہے وہ ایک پیج پہ ہونا اور خود ان کے مابین اچھے ورکنگ ریلیشن شپ کا بھی ہونا بہت ضروری ہے۔ اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ اب آئی جی سندھ کی جو بدستور اپنے عہدے پر کام کرتے رہیں گے، ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت چونکا دینے والا فیصلہ ہے، ایک بہت بڑی حکمت عملی ہے۔ کل کے پروگرام میں نے واضح کیا تھا کہ کس طریقے سے 4 بڑوں میں جو ایک بہت ہی اہم ترین میٹنگ ہوئی تھی، اس میٹنگ کا نچوڑ یہ ہے، بلکہ اس میٹنگ میں جو متفقہ فیصلہ ہوا تھا، اس متفقہ فیصلے کے نتیجے میں ہی جو ہے وہ خود رفعت مختار راجہ پر اتفاق کر لیا گیا تھا کہ انہیں بدستور سندھ پولیس کے آئی جی کے حیثیت سے کام کرنے کا موقع دیا جائے۔ تو یہ پھر مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے۔ یقیناً ان لوگوں کے لیے تو یہ فیصلہ نہیں بلکہ ایک موت کا پیغام ہے جو کہ خود آئی جی بننے کی خواہش مند تھے، یا وہ جو کہ انہیں آئی جی بنوانا چاہتے تھے، جنہوں نے انہیں آئی جی بنوانے کو ہی اپنی ایک طرح سے انا کا مسئلہ بنا دیا تھا، لیکن اب انہیں ان بڑوں کی میٹنگ کے نتیجے کی شکل میں جو ہے وہ منہ کی کھانی پڑی۔ تو ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ایک قدم ہے، ایک بہت بڑا انقلابی فیصلہ ہے۔ تو لہذا اس فیصلے سے جو بھی لوگ متاثر ہوئے ہیں وہ کچھ چھوٹے موٹے لوگ نہیں ہیں، بڑے طاقتور لوگ ہیں، تو وہ اتنی خاموشی سے جو ہے اپنی ہار نہیں مانیں گے اور شرارتوں سے باز نہیں آئیں گے، جبکہ وہ پہلے ہی سازشوں میں جو ہے پوری طریقے سے ڈوبے ہوئے ہیں، اور سازشیں کرنا جو ہے وہ ان کا ایک طریقے سے محبوب مشغلہ ہے۔ تو لہٰذا وہ کوئی نہ کوئی ہتھ کنڈا استعمال کرتے رہیں گے اور پولیس کی کارکردگی کو جو ہے وہ اپنی ان سازشی ہتھ کنڈوں کے نتیجے میں جو ہے وہ سوالیہ نشان بناتے رہیں گے۔ تو اس لیے اب میری اپنی میں تو اس پلیٹ فارم سے یہی کہہ سکتا ہوں کہ آئی جی سندھ رفعت مختار راجہ کو اور خود صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کو جو ہے وہ پھونک کر قدم رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان کے آس پاس جو ہے وہ منافقوں کی اور مخالفین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، اور جو کسی وقت بھی بہت بڑی جال بن سکتے ہیں ان کی کارکردگی کو ناکام بنانے کے لیے، ان کی کارکردگی کو سبوتاز کرنے کے لیے۔ لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، کہتے ہیں نا مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اگر ان کی نیتیں درست ہے، ان کی اپنی ایک ول ہے کام کرنے کی، آئی جی رفعت مختار راجہ کی ہو یا خود صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کی، اگر وہ دلچسپی واقعی رکھتے ہیں کہ سندھ پولیس کی کارکردگی بہتر ہو جائے، سندھ پولیس حقیقی معنوں میں پولیسنگ کی طرف لوٹ آئے، سندھ پولیس جو ہے حقیقی معنوں میں جو ہے وہ لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کی ضامن بن جائے، تو پھر کوئی شک نہیں، کوئی وقت دور نہیں کہ پولیس جو ہے وہ کراچی سمیت اندرون سندھ میں جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال قائم کر سکتی ہے۔ اندرون کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی بڑھتی ہوئی وارداتیں ہوں یا پھر کچھے کے ڈاکوؤں کی یلغار ہو، سب کو جو ہے وہ قابو کیا جا سکتا ہے، سب کو لگام دیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ صوبائی وزیر داخلہ اور خود
आईजी के माबेन जो है वो वर्किंग रिलेशनशिप अच्छे से अच्छा होना ज़रूरी है। प्रोग्राम का एंड करने से पहले एक और सजेशन जो है, बहुत सारे व्यूअर्स ने ख़ास तौर से पुलिस वालों की जानिब से जो पैगामात मुझे मौसूल हुए हैं आईजी सिंध के लिए कि भाई आईजी साहब से ये कहें कि ये अब एंटी करप्शन वाले काम छोड़कर जो है वो क्राइम फाइटिंग की तरफ जो है वो अपनी तवज्जो मबसूल करें, अपने तोपों का रुख जो है वो इस जानिब करें। करप्शन तो है, इसमें कोई शक नहीं कि पुलिस वाले करप्शन करते हैं, लेकिन पुलिस के बेहतरी के लिए जो पुलिस वाले जो है फील्ड में इस वक्त काम कर रहे हैं, जो क्राइम फाइटर हैं, जो कि इस वक्त अपनी जानों को खतरे में डालकर जो है लोगों के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के इक़दाम करें, उनको भी अप्रिशिएट करने की ज़रूरत है, उन्हें भी मोटिवेट करने की ज़रूरत है, उन्हें जो है वो इस तरफ राग़िब करने की ज़रूरत है। सिर्फ और सिर्फ जो है करप्शन के पीछे डंडा उठाकर जो है कार्रवाई करने से जो है पुलिस का जहां मोरल डाउन होता है, वहां पुलिस में जो लोग काम करने वाले हैं वो भी खौफजदा हो जाते हैं, क्योंकि काम करने के दौरान जो है वो गलतियां हो जाती हैं, और वो गलतियां फिर अगर राय को आप पहाड़ बनाकर जो है उनके खिलाफ कार्रवाइयां करें तो फिर वो पुलिस वाले जो है वो घबरा जाते हैं। तो ये कहा गया कि आईजी रिफत मुख्तार राजा जो है वो अब करप्शन के मामलात को छोड़कर जो है वो ये बुनियादी जो पुलिस का काम है, लोगों के जान माल के तहफ़्फ़ुज़, इसमें जो क्राइम फाइटर हैं पुलिस वाले जो कि ग्राउंड पर काम कर रहे हैं, उनको जो है वो इस वक्त अप्रिशिएट करने की, उन्हें जो है वो एक तरीके से मोटिवेट करने की ज़रूरत है। थानों में जो नफरी कम है उस नफरी में वो इजाफा करें, थानों को मजबूत करें, और थानों की जो वसाइल की कमी है, मोबाइल नहीं है, उनके पास जदीद असला नहीं है, उनके पास कम्युनिकेशन का जो है वो गैप है, इसे दूर करने में जो है वो आईजी सिंध अपना किरदार अदा करें, उनकी ज़रूरियात पूरी करें, उसके बाद उनसे रिजल्ट मांगें। अगर उसके बाद भी रिजल्ट नहीं देते हैं तो फिर उनके खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई करने से भी गुरेज ना करें। ये इस किस्म की जो है वो पुलिस वालों की जानिब से जो है वो हमें एक नहीं दो नहीं लातादाद किस्म के मैसेजेस आए। बहरहाल पीर वाला दिन जो है वो सीपीओ में जो है बहुत गेमा गेमी होगी। सिंध के वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार पहली बार जो है वो सीपीओ में वजीर दाखिला की हैसियत से आएंगे, जहां पर उन्हें जो है गार्ड ऑफ ऑनर जो है वो दिया जाएगा। देखते हैं कि उस दिन जो है वो सूबाई वजीर दाखिला जो है वो अपनी हुकूमत की जानिब से पुलिस को क्या पॉलिसी देते हैं, कि वो पुलिस से उनकी रिक्वायरमेंट क्या है, वो पुलिस से किस किस्म के टारगेटेड जो है वो अचीव करने के ख्वाहिशमंद है। इसी के साथ नाज़रीन इजाज़त हूँ, अल्लाह हाफिज़।